बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की जो हेड लाइन है जिसमें टूरिस्ट वीज़ा, विज़िट वीज़ा, गोल्डन वीज़ा और फ़्लाइटें कब ओपन हो रही हैं, बहुत ज़बरदस्त खुशखबरियाँ आई हैं सामने और जॉब्स के लिए। और पाकिस्तान और सऊदी अरब की जो नई अपडेट्स है, दुबई ने पाकिस्तान के लिए एक नया कानून, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश के लिए कानून जारी किया है, वो भी सबको भी बताया जाएगा। वीडियो को एंड तक देखें और चैनल को जो लोग दुबई जाना चाहते हैं, टूरिस्ट वीज़े और विज़िट वीज़े के बारे में पूछना चाह रहे हैं, उनको बताते चले। टूरिस्ट वीज़ा, विज़िट वीज़ा भी मिलेगा और बहुत से लोग अब 10 साल का वीज़ा लेना शुरू कर दिया और आम लोगों को भी जो 10 कैटेगरीज़ में शामिल होते हैं वो लोग ले रहे हैं और दर रोज़ाना मिल रहे हैं पाकिस्तानियों को। और पाकिस्तानी जिनके पास गोल्डन वीज़ा है, गोल्डन वीज़े के लिए अप्लाई करें, कोशिश करें, इंशाल्लाह आपका बन जाएगा। गोल्डन वीज़ा जिनको मिल गया 10 साल का, वो आज के दौर में भी दुबई के लिए ट्रैवल कर सकता है। हालांकि पाबंदी लगी हुई है फ़्लाइटों में, और आपको बताता चलो 18 तारीख को इस्लामाबाद से दुबई में जा सकते हैं, 20 तारीख को कराची से दुबई में जा सकते हैं एमिरेट्स एयरलाइन में, 21 तारीख को लाहौर से दुबई जा सकते हैं जिनके पास गोल्डन वीज़ा। और गोल्डन वीज़ा किन लोगों को मिलता है? गोल्डन वीज़ा उन लोगों को मिलता है जो डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, जो घर में बैठ के जो है वो घर में बैठ के जो है ऑनलाइन सेल परचेज़ करते हैं, जो इंजीनियर हैं। और इसके अलावा 10 कैटेगरीज़ रखी हैं। पहले सिर्फ डॉक्टर्स को मिल रहा था, अब 9 कैटेगरीज़ और जमा कर दी हैं। अगर आप उसमें आप भी आप शामिल होते हैं तो आप लोग फ़ौरन गोल्डन वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं 10 साल का। पाकिस्तान में सबसे पहला जो गोल्डन वीज़ा मिला था वो शाहिद अफरीदी के जो भाई थे, जवेद अफरीदी, उनको मिला था। इंडिया में सबसे पहला जो है वो जो गोल्डन वीज़ा हासिल करने वाला एक इंडियन एक्टर थे, उसका नाम है संजय दत्त, उनको मिला था। और पाकिस्तान के जवेद अफरीदी ने जैसे ही लिया तो अब पीछे लोगों ने बहुत ज़्यादा ये वीज़े लेना शुरू कर दिए। इंडिया में भी जो है वो बहुत से एक्टर्स ने भी अप्लाई कर दिया है और पाकिस्तान में भी बहुत से जो है इधर दुबई जो आते जाते रहे हैं बिजनेसमैन, और ये सारे जो है वो अप्लाई करने के लिए तैयारी कर रहे हैं और बहुत से लोगों ने हासिल कर लिया गोल्डन वीज़ा। गोल्डन वीज़े के लिए कोशिश करें, इंशाल्लाह आप कामयाब होंगे और फ़ायदा है। और यूएई ने एक नया कानून लागू कर दिया है, जो लोग भी पूरी दुनिया से स्पेशल जो है पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, ईरान, अफ़गानिस्तान, श्रीलंका, इन मुल्कों से जो भी आएंगे, ख़ुसूसन पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश और ये, तो आपको बताते चले जो यहाँ से आएंगे दुबई के लिए, उनके लिए एक नया कानून उन्होंने कर दिया। उन्होंने कहा इससे आप लोगों को गुज़रना पड़ेगा। वो कानून क्या नया, वो आपको बताते चलें कि उन्होंने बताया कि जो भी अब दुबई या यूएई की किसी भी रियासत पे आएगा, उसको सबसे पहले दिन उसको जो है वो पीसीआर का टेस्ट करवाना पड़ेगा। फिर 4 दिन गुजरेंगे तो फिर उसको पीसीआर का टेस्ट करवाना पड़ेगा। फिर उसके बाद 4 दिन के बाद फिर 4 दिन गुजरेंगे तो फिर उसको पीसीआर का यानी कि टेस्ट करवाना है। पहला दिन पीसीआर का टेस्ट, फिर 4 दिन गुजरने के बाद पीसीआर का, फिर 8 दिन गुजरने के बाद पीसीआर का टेस्ट करवाना पड़ेगा और 14 दिन जो है उसको करंटीना करना पड़ेगा। और आपको ये भी बताते चलें 14 दिन करंटीना पर करना पड़ेगा। और जैसे ही आप लोग एयरपोर्ट में पहुँचेंगे, पाकिस्तानी, इंडिया, बांग्लादेश वाले, श्रीलंका वाले, नेपाल वाले, जैसे ही एयरपोर्ट दुबई में उतरेंगे तो या अबू धाबी एयरपोर्ट में उतरेंगे तो आपको एक घड़ी वॉच बना दी जाएगी। वो आपको वॉच करेंगे कि आप लोग किधर जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, क्यों जा रहे हैं, कैसे जा रहे हैं। आप पहले दिन अगर पीसीआर का टेस्ट कराते हैं तो नेगेटिव आता है, चौथे दिन कराते हैं वो पॉजिटिव आ जाता है। फिर आपको वो ध्यान रखेंगे आप जाते कहाँ पे हैं, आपकी वजह से दूसरों को भी कोरोना तो नहीं फैल रहा। अब ये तब्दील सूरत हाल जो है वो बिल्कुल चेंज हो गई हुई है और ये नो डाउट पाकिस्तान और दुबई और यूएई की फ़्लाइटें जो है वो ओपन होने जा रही हैं और ये आपको अनकरीब खुशखबरी सुनाएंगे। लेकिन उससे पहले आप लोग यूएई पहुंचेंगे, दुबई पहुंचेंगे, 14 दिन करंटीना करना पड़ेगा। पहले दिन पीसीआर का टेस्ट होगा, फिर 4 दिन छोड़ के पीसीआर का। फिर रहने वालों के लिए अच्छी खबर है और जहाँ जहाँ पे भी ये सेंटर हैं उनके लिए बड़ी ज़बरदस्त खबर है, वो ये कि अब इस महंगाई के दौर में अब पीसीआर का कोरोना का टेस्ट जो है वो लुलु सेंटर जो दुबई में है वो बिल्कुल फ्री करेगा लोगों का कोरोना का पीसीआर टेस्ट। कोई पैसे नहीं लेगा, 50 दिरहम, 100 दिरहम, 80 दिरहम बिल्कुल फ्री आपके किए जाएंगे। अगर कोई फ्री करवाना चाह रहा है वो लुलु सेंटर के अंदर जाए, अपना पीसीआर का टेस्ट करवाए। और इसी तरह एक और ज़बरदस्त खबर है, अब जितने भी शॉपिंग मॉल हैं दुबई में हो गए हैं, जितने भी हैं, और उसके अलावा आप अगर अबू धाबी जा रहे हैं अभी और अबू धाबी से वापस किसी और ऐसे जा रहे हैं तो सबसे पहले अबू धाबी ने जो है ये बहुत ज़बरदस्त काम शुरू किया है
اسکینر اسکرین لگا دی ہے. اب جس لوگوں کو بھی جو انٹر ہوں گے ابو ظہبی کے اندر تو ان کو اگر کرونا ہوا ہوگا تو وہ شو کر دے گا, بتا دے گا اس کو کرونا ہوا ہے, تو اس کو ابو ظہبی میں داخلہ ہونے نہیں دیا جائے گا, واپس بھیج دیا جائے گا. اور جن کو کرونا نہیں ہوا ہوگا تو اس کو انٹر ہونے. تو یہ اب ساری اسکرینیں جو ہے ان کا کہنا ہے کہ ہم نے تجربہ کیا اپنے بارڈر پہ, اور واقعی جس کو کرونا تھا اب جب PCR ٹیسٹ کروایا تو اس کو کرونا ہی تھا. جو اسکرین والا تجربہ انہوں نے کیا ہے, اسکینر جو ہے اس کے فیس اسکرین جو اسکینر ہے, اور جس کو کرونا نہیں تھا اس کا ٹیسٹ کیا تو اس کو کرونا نہیں تھا. یعنی کہ بتانے کا ان کا مقصد تھا کہ بھائی بالکل صحیح ہے, رزلٹ دے رہا ہے, اور آئندہ اس کو شاپنگ مالوں میں, پارک میں, گورنمنٹ دفتروں میں, پرائیویٹ دفتروں میں اس کو استعمال کیا جائے. بتاتے چلیں کہ دبئی نے ایک نیا سسٹم شروع کر دیا ہے, اور دبئی نے, ابو ظہبی نے سب سے پہلے اس کو اپنے اوپر اس کو تجربہ لوگوں پہ کرنا شروع کر دیا ہے. جو بھی دبئی میں, ابو ظہبی میں شامل ہو رہے ہیں بائی روڈ, ان کو جو ہے یہ اسکینر کا اب سامنا کرنا پڑے گا. اسکرین لگی ہوگی, اس پہ پتہ چل جائے گا کہ آپ کو کرونا ہے یا نہیں ہے. صرف وہ اسکین کریں گے آپ کے چہرے کو اور اس سے معلوم ہو جائے گا کہ ان کو کرونا ہے یا نہیں ہے. اگر کرونا ہوگا تو وہ اسکرین جو ہے وہ بتا دے گی, اور پھر جو اس کو انٹری نہیں ہوگی اس کی ابو ظہبی میں, اور اس کا PCR کا ٹیسٹ بھی کیا جائے گا. اور اگر کرونا نہیں ہوگا تو وہ فٹافٹ اس کو پھر اپنے ابو ظہبی کے سٹی کے اندر. اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اب یہ ہمارا بہت زبردست کامیاب ہے, اور یہ بالکل پرفیکٹ اور صحیح بات ہے کہ جو بھی اس میں آ رہا ہوتا ہے وہ بالکل ٹھیک اس میں درست آتا ہے. تو اس وجہ سے جو ہے یہ اب کسی شاپنگ مال میں بھی وہ سوچ رہے ہیں لگانے کو, پارک وغیرہ میں سوچ رہے ہیں لگانے کو, اور جو گورنمنٹ کے دفتر ہیں ادھر لگانے کا بھی اسکینر جو ہے, اسکرین آپ کے چہرے پہ پڑے گی تو پتہ چل جائے گا آپ کو کرونا ہے یا نہیں ہے. تو یہ اب شاید دبئی میں, ابو ظہبی میں, شارجہ میں, عجمان میں, راس الخیمہ, لائن, پورے UAE کی جو 6 ریاستیں ہیں اس پہ جو ہے اس کو لاگو کر دیا جائے گا. سب سے پہلے جو ہے یہ ابو ظہبی میں اس کو تجربہ کیا گیا, اور تجربہ بڑا کامیاب رہا ہے. جس کو آیا کہ اس کو کرونا ہے تو جب کرونا کا ٹیسٹ کیا تو واقعی اس کو کرونا ہے. جس کو آ رہا تھا کہ کرونا نہیں ہے تو اس کو PCR کا ٹیسٹ کیا تو اس کو کرونا نہیں تھا. تو بڑی زبردست یہ مشینیں. اس سے پہلے انہوں نے کتوں کا استعمال کیا تھا دبئی نے, کتے سونگھ کے بتاتے تھے اس کو کرونا ہے یا نہیں ہے. اور ایئرپورٹ میں انہوں نے شروع کیا, ایئرپورٹ کے بعد انہوں نے اسی طرح جو بارڈر ہے ایک سے دوسری ریاست میں جانے والے وہاں پہ انہوں نے لگا. انتظار تھا پاکستانیوں کو بہت زیادہ, مبارک بھی, اور انشاءاللہ تعالی فلائٹیں اوپن ہونے جا رہی ہیں, کھلنے جا رہی ہیں, اور یہ آفیشیلی اعلان کیا ہے. یہ کن لوگوں نے کیا ہے, کس نے کیا, آپ کو بتاتے ہیں. اس سے پہلے ہماری گزارش ہے, چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہے. بہت سے لوگوں نے کہا کہ ہمیں فلائٹوں کے بارے میں بتائیں, فلائٹوں کو ہم دبئی جانا چاہتے ہیں, بھائی دبئی کی اور پاکستان کی فلائٹیں کب اوپن ہوں گی. اسی طرح بہت سے لوگ کہہ رہے تھے کہ بھائی ہم سعودی عرب جانا چاہتے ہیں, سعودی عرب اور پاکستان کی ڈائریکٹ فلائٹیں کب اوپن ہوں گی. اس کے بارے میں جو ہے آج آفیشیلی اعلان کیا ہے پاکستان میں. جو پاکستانی جو کونسلیٹ ہے دبئی میں, انہوں نے کہا ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ ان قریب جو ہے بات چیت ہماری ہو رہی ہے, اور انہوں نے بھی مانا ان چیزوں کو, کیونکہ پاکستان میں کرونا کی تعداد کافی نیچے آ چکی ہے الحمدللہ. تو انہوں نے بتایا کہ مانا ہے, اور یہ پاکستان کی فلائٹ جو ہے آپ لوگوں کو ان قریب جو ہم خوشخبری سنائیں گے, اور پاکستان کے لیے اور دبئی کے درمیان فلائٹیں اوپن ہونے جا رہی. اسی طرح سعودی عرب میں جو پاکستانی کونسلیٹ ہے انہوں نے بھی ابھی آفیشیلی اعلان کیا, انہوں نے کہا کہ میں بھی اسی ماہ کے اندر جو ہے پاکستان اور دبئی اور سعودی عرب کے درمیان جو ہے وہ فلائٹیں اوپن ہو جائیں گی. تو یہ بڑی زبردست, یہ سمجھے آفیشیلی اعلان ہے. کوششیں کر رہے تھے اور یہ بہت زبردست ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان, سعودی عرب, پاکستان, دبئی کی فلائٹیں انشاءاللہ تعالیٰ قریب کھلنے جا رہی ہیں. اس سے بہت سے لوگ جو بے روزگار ہو رہے تھے, جن کی نوکریوں کو خطرہ تھا, واپس نہیں جا سکتے تھے, وہ کئی لوگ ایسے ملکوں کے تھرو نہیں جانا چاہ رہے تھے, انتظار کرنا ان کو پسند تھا, لیکن نوکری کاروبار ان کا پھنسا ہوا تھا. جہاں سے جو لوگ افغانستان جا رہے, افغانستان سے 14 دن قرنطینہ کر کے جانا. بہت سے لوگ یہ بتا رہے تھے, کہہ رہے تھے کہ بھائی لاہور سے بھی ایمریٹس ایئر لائن حالانکہ بند ہے, لیکن لوگوں کو لے کے دبئی جا رہی ہے, لاہور سے, اسلام آباد سے, کراچی سے, اور یہ بات بالکل سچ ہے, لے کے جا رہی ہے. اور ایسے 16 جون کو بھی جو ہے فلائٹ ہے, یعنی کہ 16 جون کے مطلب کہ
18 جون کو اسلام آباد سے جا رہی ہے دبئی، اور 20 جون کو کراچی سے دبئی جا رہی ہے، 21 جون کو لاہور سے دبئی جا رہی ہے۔ اب یہ کون لوگ ہیں؟ جو لوگ اس میں نے پہلے بھی بتایا تھا ویڈیو میں، جنہوں نے دیکھ لی ان کو تو پتہ چل گیا، یہ وہ لوگ ہیں جن لوگوں نے جو ہے گولڈن ویزے اپلائی کیے تھے، گولڈن ویزے حاصل کر لیے ہیں، اور جن لوگوں نے جو لوگ ڈاکٹرز ہیں وہ جا سکتے ہیں، اس میں جو گولڈن ویزے لے وہ جا سکتے ہیں، جو پاکستانی گورنمنٹ امپلائیز ہیں وہ جا سکتے ہیں، جو دبئی کے جو نیشنلٹی ہولڈ ہیں وہاں کے لوکل عربی ہیں وہ لوگ جا سکتے ہیں۔ تو یہ بات بالکل درست تھی کہ ایمریٹس ایئر لائن پاکستان میں سے لے کے جا رہی ہے، اور صرف ان لوگوں کو جو میں نے آپ کو یہ لسٹ بتائی ہے 4 لوگوں کی، اور اس کے علاوہ پاکستان سے انشاءاللہ تعالیٰ قریب جو ہے وہ فلائٹیں آن ہونے جا رہی ہیں، چلنے شروع ہو جائیں گی، اور یہ پاکستان کی جو وہاں پہ دبئی میں جو پاکستان کونسلیٹ ہے انہوں نے اعلان کر دیا انشاءاللہ تعالیٰ یہ اسی ماہ یا 7 جون سے پہلے جو ہے وہ پاکستان کی اور دبئی کی فلائٹیں اوپن ہو جائیں گی۔ پاکستان میں الحمدللہ کرونا کی تعداد بہت ماشاءاللہ اللہ پاک کے احسان کی وجہ سے نیچے آئی ہوئی ہے۔ اسی طرح جو دبئی سعودی عرب میں پاکستانی کونسلیٹ ہے انہوں نے بھی اعلان کیا ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس ماہ میں یا جو ہے وہ فلائٹیں پاکستان جلد ہی جو ہے وہ پاکستان اور سعودی عرب کی فلائٹیں اوپن ہو۔ یہ وہاں کے کونسلیٹ وغیرہ نے یہ اعلان کیا، تو بڑی اچھی خبر ہے، انشاءاللہ ہو جائیں گی۔ اپنا خیال رکھیں، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں۔